نبی وچوں سردار محمد مصطفی ایک لاکھ 24 ہزار ہونا بیٹھے نبی ذرا کو خاموشی فرماؤ بیٹھے نارے بھی دوسرے پر مار دیو بہت زیادہ ہلو أنا خاموشی فرماؤ تسی دو چار آدمی ہو تسی بھی ذرا خاموشی نال سنو کہ پاک محمد اٹھ کے کھلو جاندے نے اللہ اکبر صحابہ کرام جدوں فرمایا عمر فرمایا یا رسول اللہ میں بھی دوڑ تو صدقے تے میرے بچے بھی تے میرا ماں پیو بھی دوڑ تو صدقے ایتھوں ایمان شروع ہوندا ہے نبی پاک دے جوڑیاں تو اپنے پتر بھی صدقے کر دے آپ بھی ہو جائے اپنے ماں پیو نوں بھی صدقے کر دے ایتھوں حضور دا عشق شروع ہوندا ہے اللہ اکبر نبی کریم نے فرمایا بیٹی فاطمہ تو زہرا میں بھی تے میرے ماں پیو بھی تیرے تو صدقے اور ذرا غور فرماؤ سیدہ دی کی شان ہے سبحان اللہ ناز جن کے ناز جن کے خدا مناتا ہے ناز جن کے خدا مناتا ہے اللہ فرمایا ساری رات عبادت نہ کرو کٹ کرو عبادت نو کم آج کم کرو کم سے بھی کم قلیل سے نصف قلیل اور نصف ہو کہ تھوڑے بھی نصف کر لو اللہ کہ تھوڑے پیروں سے سوچ ہو جاتی ہے یہ منوں نہیں چنگی لگتی معبود کہہ رہا ہے عبادت کو کم کرو ناز جن کے خدا بنا خدا منا معراج دی رات اے مینا معراج شریف والی ہے 26 رجب نو معراج شریف ہے سبحان اللہ دے کول محمد مصطفیٰ گئے تے اللہ فرمایا اتنو منی محبوب نیڑے ہو جو آ جا میں تیرا عاشق ہوں معشوق سے پردہ کون کرے ناز جن کے خدا منا ناز سیدہ کے وہ مناتے ہیں خدا مناتا ہے ناز سیدہ کے وہ مناتے ہیں اللہ معاف کرے سید سید دو تے کیسے بھی حالات آؤں سید صدقہ نہیں کھانا سید صدقہ نہیں کھائے گا یہ سید بھی پہچان ہے جیڑی پاک بی بی دا میں نا لے رہا
ان هذا صدقاء سيدنا ملئت سيدا کے بسم الله راز جن کے خدا منتا ہے ناز سيدا کے وہ مناتے ہیں جن پہ صدقاء حرام ہے عارف یہ بھی سہرا بسد العابد والباكر والصادق والخالق يبقى صدق امام رضا امام تقي امام نقي والعسكر صبح مهدي حبيبي يبقى صدق آپ بابت خدا بزرگ بھی ہے آپ بابت خدا بزرگ بھی ہے اللہ تو بعد جب اونچی ذات ہے تو نبی کریم بھی ہے آپ بابت خدا بزرگ بھی ہے آپ نے ان کا احترام کیا ہے خود کھڑے ہوگے اپنی امت کو عدب زہرا یوں ہی سکھا ہے خود کھڑے ہوگے اپنی امت کو اب سلام پڑھیں گے سلام پڑھیں گے